معزز ناظرین، السلام علیکم۔ اپنے ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ معزز ناظرین، آج کا ولاگ بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ آج میں آپ کو ایک دنیا کا خطرناک پل دکھا رہا ہوں، بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے، تو آپ نے ولاگ کو پورا دیکھنا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کرنا ہے۔ تو بہت انٹرسٹنگ ولاگ ہے، تو آئیے دکھاتے ہیں آپ کو۔ تو مزے ناظرین، یہ ہے وہ گاؤں کا خطرناک پل جس میں اکثر ٹریکٹر ٹرالیاں اور کاریں وغیرہ گر جاتی ہیں۔ تو بہت انٹرسٹنگ ولاگ ہے۔ مزے ناظرین، میں ایک معذور اور غریب آدمی ہوں، تو میری ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں اس کا اجر دے گا۔ اپنے قیمتی ٹائم میں سے صرف 2-3 منٹ نکال لیا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کا یہ ٹائم ضائع نہیں جائے گا۔ انشاءاللہ یہ ٹائم آپ کو آخرت میں کام آئے گا انشاءاللہ۔ تو مزے ناظرین، صدقہ جاریہ سمجھ کر میری جو ویڈیو آپ کے سامنے آئے تو اسے ضرور مکمل دیکھا کریں۔ انشاءاللہ تعالی میں آپ کے لیے دعائیں کروں گا، اللہ پاک آپ کو آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی اس کا اجر دے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیں۔ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آپ کی زندگی میں کوئی غم نہ آئے۔ مزے ناظرین، چھوٹی سی ویڈیو ہوتی ہے، تو اپنے قیمتی ٹائم میں سے صدقہ جاریہ سمجھ کر صرف 2-3 منٹ نکال کر میری ویڈیو کو دیکھ لیا کریں۔ تو اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔